السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا آپ کو کہ علماء کرام چونکہ بہت بڑی تعداد میں لگ رہے ہیں تو یہ دیوبندیوں کو اور تبلیغیوں کو توڑنے کی کوشش ہے پوری کی پوری، اور دیوبند تبلیغوں کے ذہن میں ہلکا ہو جانا، تبلیغ والے دیوبند کے ذہن میں ہلکے ہو جانا، وہاں سے اس طرح سے نکال لیے وہ بات۔ اس سے دارالعلوم دیوبند کو بھی نقصان پہنچے گا، اس سے دعوت کے کام کو بھی نقصان پہنچے گا۔ تو سوچنا ذاتی لڑائیوں کو نہیں ہے، اختلافات کو، آپس کی رنجشوں کو نہیں ہے، سوچنا تو عالمی پیمانے پر ہے، چاہے علماء کرام ہوں چاہے وہ دعوت کے ساتھی ہوں، موافق ہوں یا مخالف ہوں۔ بے موافقت کو کرنے والے کو کیا مل رہا؟ اب ہم اطاعت کی بات کر رہے ہیں، ساتھ صاحب کو امیر ماننے کی بات کر رہے ہیں، اجتماعی ہمارے جیب میں کیا رہا؟ اللہ کے واسطے کرنے کا ہے یہ کام، سمجھ آ رہا ہے؟ اپنی ذخیرہ آخرت کے لیے کرنے کا ہے یہ کام، لینا دینا کچھ نہیں ہے، اللہ کے لیے ساری چیزیں۔ تو عالمی پیمانے پر کام کا نقصان، عالمی پیمانے پر اہل حق کا نقصان جو کرنے کی کوشش دشمنوں کی طرف سے ہو رہی ہے، اس میں ہمارے ساتھی دانستہ یا دانستہ جانے میں انجانے میں یوز ہو جا رہے ہیں، استعمال ہو جا رہے ہیں۔